वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हैं एमएस इकबाल टीवी चैनल। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साल ख़त्म हो गया, लेकिन वो सर झुकाकर मुझसे सवाल पूछ रहा था। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये सवाल वाहिद इसका है, ये सवाल करोड़ों लोगों का है। हम नए साल के लिए पुरअज़म हैं, नए अहद व पैमान करते हैं और बेशुमार ख्वाब देखते हैं, लेकिन वो पूरे क्यों नहीं होते? मेरा जवाब है कि 95% लोग ऐसे हैं जो नए साल की प्लानिंग तो करते हैं, लेकिन इनकी प्लानिंग 15 जनवरी के बाद ख़त्म हो जाती है। जब भी नया साल शुरू होता है, लोग अपने आप से कुछ वादे करते हैं कि हम नए साल के बदलने पर खुद को बदलेंगे। वो इस तब्दीली को लाने के लिए नए मंसूबे बनाते हैं। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि मंसूबा बंदी का मतलब क्या है। मंसूबा बंदी का मतलब है वक़्त और वसाइल का बेहतरीन अंदाज में इस्तेमाल करना। ये भी याद रखें कि मंसूबा बंदी हमेशा बड़े कामों के बारे में नहीं होती, बल्कि छोटे कामों के बारे में भी होती है। मंसूबा बंदी के बारे में एक आम गलत फहमी पाई जाती है कि इसका मकसद सिर्फ पैसा कमाना है। दर हकीकत यह सिर्फ एक पहलू है, लेकिन ज़िंदगी में तब्दीली और कामयाबी के लिए सिर्फ एक पहलू नहीं, बल्कि तमाम पहलुओं को अमल में लाना ज़रूरी है। सवाल ये है कि बहुत से लोग जो मेहनती, काबिल और ख़ुद को बदलने का जज्बा रखते हैं, लेकिन फिर भी इनकी मनसूबा बंदी ज़्यादा देर नहीं चल सकती। इसकी वजह क्या है? इसकी चंद बुनियादी वजूहात हैं। पहली वजह मकसद का वाज़िया ना होना। मनसूबा बंदी ज़्यादा देर तक ना चलने की पहली वजह ये है कि इन लोगों ने जिन अहदाफ को हासिल करने का इरादा किया होता है वो वाज़िया नहीं होते। मसलन कोई इंसान ये जानता ही नहीं कि इसने जाना कहाँ है, वो अपना सफ़र किसी भी सीमत शुरू कर ले, अपनी मंजिल तक नहीं पहुँच सकता। ये इज़्तिराब की हालत है, ये बदतरीन ज़हनी कैफियत है। इस हालत में इंसान किसी भी फैसला कुन मोड़ तक नहीं पहुँच सकता। इंसानी ज़हन एक पावर हाउस की तरह है। इसकी तवानाई इस वक्त सही इस्तेमाल होती है जब इसके वाज़िया अहदाफ और मकासद हों। अगर वो मकासद वाज़िया नहीं हैं तो फिर कभी भी वो इन्हें हासिल नहीं कर सकता। इसलिए इंसान के लिए अहदाफ का होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी वजह तैयारी का ना होना। ये मनसूबा बंदी की नाकामी की एक और वजह है कि लोग जिस मंजिल को पाना चाहते हैं, इसको हासिल करने के लिए इनकी तैयारी नहीं होती। वो सस्ते होते हैं लेकिन महंगा बिकना चाहते हैं, और जब भी वो कामयाब नहीं होते तो सब कुछ अपनी किस्मत पर डाल देते हैं और मायूस होकर बैठ जाते हैं। बड़ी कामयाबी के लिए अपनी ज़ात के इन पहलुओं को देखना होगा जहां कमज़ोरी हो, और फिर इसके बाद इन पर मेहनत करना होगी। आप खेल की मिसाल ले लें। एक खिलाड़ी जो अच्छा खेलने का अज़्म रखता है, इसका ख्याल है एक बार मैदान में जाने का मौका मिल जाए तो मैं ऐसी परफॉर्मेंस पेश करूँगा जिसे दुनिया याद रखेगी। लेकिन उसने अमली तौर पर पसीना नहीं बहाया तो इसका अज़्म कितना ही बुलंद क्यों ना हो, वो इसके बल पर अच्छा खेल नहीं खेल सकेगा। तीसरी बड़ी वजह क़ुव्वत इरादे की कमी है। मनसूबा बंदी में कामयाबी का तीसरा और सबसे अहम अंसर क़ुव्वत इरादी है। क़ुव्वत इरादी का मतलब है कोई इंसान अपने कौल का कितना पक्का है और वह अपने बोले हुए अल्फाज पर किस हद तक कारबंद है। मनसूबा बंदी को कामयाब बनाने के लिए क़ुव्वत इरादी का बड़ा अमल दखल है। हम में से अक्सर लोगों ने बहुत सारे आधे कुएं खोद कर छोड़ दिए होते हैं। क़ुव्वत इरादी की कमी की वजह से एक काम में चंद दिन मेहनत करने के बाद इसको छोड़ दिया जाता है, फिर दूसरा शुरू कर दिया जाता है, इसको छोड़कर तीसरा, फिर चौथा, और कामयाबी एक में भी नहीं मिलती। हालांकि अगर एक ही कुएं में मुस्तकिल मजाजी के साथ मेहनत की जाए तो ख़जाना हाथ लग सकता है। क़ुव्वत इरादी इंसान को इस्तिकामत की दौलत से नवाजती है। इस्तिकामत का दूसरा नाम करामत है। जब भी इंसान लगा रहे, इसकी मेहनत ज़रूर रंग लाती है। मज़े की बात यह है क़ुव्वत इरादी का ताल्लुक़ उम्र, पेशे और काबिलियत के साथ नहीं होता, बल्कि ये एक आफाकी असूल है। जो बंदा इस पर अमल कर ले वो कामयाबी पा सकता है। चौथी वजह
انسان کی صحبت۔ انسان کی زندگی کا کامیاب ہونا یا ناکام ہونا، اس میں بڑا کردار ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کے ساتھ وہ اٹھتا بیٹھتا ہے۔ خوش قسمتی سے اگر اچھے لوگ مل جائیں تو ان کی بدولت انسان اپنی زندگی میں بہت ساری مثبت تبدیلیاں لا سکتا ہے، لیکن اگر وہ لوگ ایسے ہوں جو منفی سوچ کے حامل ہوں، اس کی وجہ سے انسان کے خیالات پہ ٹھہراؤ کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ پھر بڑا نہیں سوچ سکتے۔ دوستوں کی صحبت اس پر اثر انداز ہوتی ہے اور زندگی میں آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اس لیے اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ میں کن لوگوں کے درمیان بیٹھ رہا ہوں۔ کچھ دوست ایسے ہوتے ہیں جو آپ کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہوتے ہیں، تو اس کی بہت بڑی وجہ وہ خیالات ہیں جو آپ ان دوستوں سے لیتے ہیں۔ آپ دیکھیں ان افراد کو چھوڑا جا سکتا ہے یا نہیں۔ اگر چھوڑنا ممکن ہے تو چھوڑ دیجئے، اگر چھوڑنا ناممکن ہے تو تعلقات معدم کر دیں، ان سے دل نہ لگائیں، کیونکہ اگر وہ آپ کے جذبات پر حاوی ہو گئے تو آپ کو آگے نہیں بڑھنے دیں گے۔ تبدیلی چھوٹے قدم سے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ایک دم سے خود کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں، لیکن ایسا ممکن نہیں، کیونکہ یہ فطرت کے قانون کے خلاف ہے۔ کوئی انسان کتنا کامیاب ہے یا ناکام، اس کی عادات دیکھ لیں، آپ کو معلوم ہو جائے گا۔ دراصل یہ کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے، اس قدم رکھنے کے بعد آگے کے مراحل آسان ہو جاتے ہیں۔ بہت افسوس کے ساتھ ہم میں سے اکثر لوگ یکدم خود کو بدلنا چاہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں میں کل سے روزانہ 2 گھنٹے پڑھوں گا یا 1 گھنٹہ ورزش کروں گا۔ اس طرح کی اور بہت سی مثالیں ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں۔ عادتوں میں مثبت تبدیلی لانے کا آسان حل یہی ہے کہ پہلی سیڑھی یا چھوٹے قدم سے خود کو بدلنا شروع کر دیں، روزانہ کی بنیاد پر اس میں اضافہ کرتے جائیں۔ مثال کے طور پر آپ نے مطالعے کی عادت بنانی ہے تو آغاز ایک صفحے سے کریں، لیکن شرط یہ ہے کہ مستقل مزاجی کے ساتھ۔ یہ مستقل مزاجی آپ کو وہ طاقت دے گی جس کی وجہ سے آپ کے لیے اپنے مطالعے کی مقدار کو بڑھانا آسان ہو جائے۔ غلطیوں سے سیکھیں، اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنے کی عادت ڈالیں۔ کہتے ہیں کہ خوش ہونا ہے تو تعریف سنو، بہتر ہونا ہے تو تنقید سنو۔ جو بھی انسان اپنی غلطیاں تسلیم کر کے انہیں ختم کر لیتا ہے تو پھر اس کی ترقی شروع ہو جاتی ہے۔ پچھلے سال بھی آپ نے بہت سی غلطیاں کی ہوں گی، ان سب کی لسٹ بنائیے، ساتھ ہی یہ بھی لکھ لیں آپ نے ان غلطیوں سے کیا سیکھا۔ آپ کے اسباق انمول ہیں، ان کو ذہن نشین کر لیں، آنے والی زندگی میں یہ اسباب کام آئیں گے۔ تجربہ سب سے بڑا استاد ہے، اپنے تجربات سے فائدہ اٹھائیں، ان کو ڈائری میں لکھ لیں اور کوئی اچھا سا عنوان بھی دے دیں۔ نئے خواب سجائیں، خواب زندگی میں جوش اور ولولہ لے کر آتے ہیں۔ خواب دیکھنے والے لوگ پر امید رہتے ہیں۔ ہر شعبے کے خواب بنائیں، کاروبار، پڑھائی، تعلقات، گھر، معاشرہ، سب کے خواب سجائیں اور انہیں لکھ کر رکھ لیں، اور یاد رکھیں کہ آپ کے خواب تعبیر پانے کے لیے درج ذیل اصولوں کے محتاج ہیں۔ پہلا اصول، ہر نئی چیز پہلے انسان کے ذہن میں بنتی ہے، اس کے بعد وجود میں آتی ہے۔ انسان کے اندر کی دنیا جیسے ہوتی ہے اسی کے مطابق باہر کی دنیا بنتی ہے، اور قانون کشش کے مطابق جو چیز انسان کے ذہن میں ہوتی ہے وہی اس کو حاصل ہو جاتی ہے۔ دوسرا اصول، اپنی ذات پر اور خوابوں پر یقین رکھیں، کیونکہ اگر آپ اپنے خوابوں اور تصورات پر خود یقین نہیں رکھتے تو وہ وجود میں نہیں آ سکتے۔ تیسرا اصول، آپ کے جو خواب ہیں اس کے متعلق ایسا محسوس کریں کہ وہ پورے ہو گئے ہیں، یعنی آپ نے جو بننا ہے اس کیفیت کو ابھی سے اپنے اوپر طاری کر لیں۔ اس کیفیت کو خود پر طاری کرنے کے بعد جو سکون ملے گا وہی آپ کو اس کی طرف کھینچے گی۔ قدر کیجئے، زندگی کی اصل قدر وقت کی قدر ہے۔ کمال کی بات یہ ہے کہ دنیا کے مؤثر ترین لوگ اپنے وقت کی بہت قدر کرتے ہیں، کیونکہ ان میں یہ احساس دوسرے لوگوں سے زیادہ ہوتا ہے کہ وقت بہت کم ہے، زندگی ختم ہونے والی ہے۔
گھڑی کی سوئی یہ پیغام دے رہی ہے کہ زندگی آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے، اس لیے اس سال کو اپنی زندگی کا سب سے اہم سال مانیں اور اس سال کے ہر دن کو بھی بہت اہم مانا جائے کہ یہ دوبارہ نہیں آئے گا، تو یہ سال اور یہ وقت فائدہ مند ہو جائے۔ زندگی کو بامقصد بنائیں، اپنی زندگی کو ایک مقصد کے ساتھ باندھو، تمہاری زندگی ضائع نہیں ہوگی۔ بامقصد زندگی کے لیے ایک سال تو کیا انسان 100 سال قربان کرنے کو تیار ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی مقصد نہیں ہے تو زندگی سالوں اور صدیوں کی بھی ہو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ عظیم مقصد کی بدولت انسان بھی عظیم بنتا ہے۔ دنیا کی تاریخ میں آپ کو وہ لوگ جو آج بھی زندہ نظر آئیں گے، جن کی عمر تو شاید 60-70 سال کی ہوگی، لیکن زندگی کا مقصد بہت عظیم بنایا۔ آپ بھی آنے والی نسلوں کے لیے مثالی شخصیت بن سکتے ہیں، مگر شرط یہ ہے کہ وقت کی قدر کریں، اپنا مقصد حیات اونچا رکھیں اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کا فیصلہ کریں۔ یہ سال اور آنے والا سال بھی ویسا ہی سال ہوگا جیسا سال گزر گیا، اس لیے کچھ نیا کر کے کچھ نیا کیا جا سکتا ہے۔ وہ جو آپ کرتے رہے وہی ملتا رہے گا۔ اگر آپ خود کو نہیں بدلیں گے، خود کو بدلیے، آپ کی آنے والی زندگی بدل جائے گی۔ شکریہ۔ مزید ایسی ہی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور براہ کرم ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار بھی کریں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔